السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ضروری سامان برائے حج سفر، دستی بیگ برائے پاسپورٹ، ٹکٹ، ناخن تراش، چھوٹی کینچی، سادہ لفافے، صابن دانی، دستی رومال، نوٹ بک، بال پوائنٹ، چھوٹا چمچ، مگ، پلیٹ، تولیہ، لوٹا، سوئی، دھاگا، برٹن، سیفٹی بلیٹ، ٹھنڈے پانی کی بوتل، بیلٹ برائے احرام، کتاب برائے حج، جوتوں کے لیے تھیلیاں، ہوائی چپل 2 عدد، بند جوتا 1 عدد، سنگریزوں کے لیے تھیلیاں یعنی کنکر مارنے کے لیے بنیان 4 عدد، ازار بند 4، ٹوتھ پیسٹ، کپڑے موسم کے مطابق لیٹر پیڈ ہونا چاہیے ہمارے پاس. خواتین کا سامان برائے ایام جو ضروری ہے، خواتین کے لیے احرام کی چادریں 1 عدد اور مرد حضرات کے لیے احرام 2 عدد. یہ ساری چیزیں ہمارے پاس موجود ہونی چاہیے. تھینک یو.